كتاب الوديعة. الوديعة أمانة في يد المودع، إذا هلكت في يده لم يضمنها، وللمودع أن يحفظها بنفسه وبمن في عياله، فإن حفظها بغيرهم أو أودعها ضمن إلا أن يقع في داره حريق فيسلمها إلى جاره، أو يكون في سفينة وهو يخاف الغرق فيلقيها إلى سفينة أخرى. وديعت بھائی، آج ہم وديعت کے بارے میں پڑھیں گے. وديعت جسے اردو میں آپ امانت کہتے ہیں بھائی، امانت. دیکھیے آپ کے حاشیے میں اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے، الوديعة في اللغة مشتقة من الودع وهو مطلق الترك، کہ لغت یعنی عربی زبان میں یہ ودع لفظ سے مشتق ہے اور اس کا معنی چھوڑنے کے ہے، مطلق چھوڑنا. وفي الشرع ما يترك عند الامين، اور اصطلاح شریعت میں وہ چیز يترك عند الامين جس کو کسی امانتدار کے پاس چھوڑا جائے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ودیعت کس کو کہتے ہیں؟ وہ چیز جو بطور حفاظت کے کسی امین شخص کے پاس رکھوائی جائے وہ کیا کہلاتی ہے؟ ودیعت کہلاتی ہے، جسے آپ امانت کہتے ہیں، امانت بھائی. تو یہاں دو تین لفظ یاد رکھنا، ایک تو ودیعت بھائی، ودیعت وہ چیز جو بطور امانت کے رکھوائی گئی ہے وہ ودیعت کہلاتی ہے، اور جس نے یہ چیز امانت کے طور پر رکھوائی تو وہ رکھوانے والا کہلاتا ہے مودع، دال کے کسرہ کے ساتھ مودع. اور جس کے پاس یہ چیز رکھوائی گئی یعنی وہ امین جو ہے وہ مودع کہلاتا ہے، دال کے فتحے کے ساتھ. تو مودع ہے امانت رکھوانے والا، مودع جس کے پاس امانت رکھوائی گئی. مودع امانت رکھوانے والا، مودع جس کے پاس امانت رکھوائی گئی. بھائی لکھ لیا بھائی؟ دیکھیے بھائی آسان باتیں ہیں آج بھائی. کہتے ہیں الوديعة امانة في يد المودع، وديعة جو ہے امانت ہے مودع کے قبضے میں، یعنی مودع کے پاس یہ کیا ہے؟ امانت ہے. اذا هلكت في يده لم يضمنها، جب ہلاک ہو جائے اس کے قبضے میں تو وہ اس کا ضامن نہیں ہوگا. بھائی آپ جانتے ہیں امانت کا ضمان نہیں آیا کرتا، تو یہ چیز بھی مودع کے پاس جو ودیعت ہے یہ امانت ہے، ہلاک ہو جائے اس کے قبضے میں تو اس پر ضمان نہیں آئے گا بھائی. لیکن شرط یہ ہے مولانا کہ اس نے کوئی تعدی نہ کی ہو، کوئی زیادتی نہ کی ہو بھائی. اگر زیادتی کی کسی قسم کی تو پھر اس صورت میں اس پر کیا آئے گا؟ ضمان آئے گا بھائی. آگے تفصیل آتی جائے گی کس طرح بعض اوقات وہ زیادتی کرتا ہے، اسے استعمال کر لیتا ہے، یا جو کہنے والے نے کہا تھا اس کی خلاف ورزی کر لیتا ہے، تو اس صورت میں باصورتوں میں ضمان آتا ہے بھائی. ولل مودعی ان یحفظھا بنفسہ. اچھا بھائی، بھائی میں نے آپ کے پاس ایک چیز بطور امانت کے رکھوائی، تو کیا اب اس امانت کی حفاظت جس کے پاس رکھوائی گئی ہے اسی کے ذمہ ضروری ہے کہ وہ خود کیا کرے، اس کی حفاظت کرے، یا اپنے گھر والوں کے لیے بھی حفاظت کروا سکتا ہے؟ تو صاحب خدوری آپ کو بتلائیں گے بھائی، خود بھی حفاظت کر سکتا ہے، اپنے گھر والوں کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے، کیونکہ انسان ہر چیز کو ہر وقت اپنے ساتھ لے کر نہیں گھوم سکتا. اپنی چیزوں کی بھی حفاظت انسان کس کے ذریعے کرواتا ہے؟ اپنے گھر والوں کے ذریعے کرواتا ہے، ان کے پاس چیز چھوڑ کر چلا جاتا ہے بھائی. یہ تو نہیں کہ ہر وقت چیز ساتھ اٹھائے پھر رہا ہے اس کی حفاظت کے لیے. تو لہذا مودع اس چیز کی خود بھی حفاظت کر سکتا ہے امانت کی، اور اپنے گھر والوں کے ذریعے بھی کروا سکتا ہے بھائی.
تو کہتے ہیں وَلِلْمُودَعِ أَنْ يَحْفَظَهَا بِنَفْسِهِ، اور مودع کے لیے جائز ہے کہ وہ حفاظت کرے اس چیز کی خود، وَبِمَنْ فِي عِيَالِهِ، اور ان کے ذریعے جو اس کے اہل و عیال میں سے ہیں، بھائی سمجھے، اپنے بیوی بچوں کے ذریعے، اپنے ذاتی گھر کے جو خادم ہیں، غلام وغیرہ، ان کے ذریعے کروا سکتا ہے. فَإِنْ حَفِظَهَا بِغَيْرِهِمْ، اگر اس نے اس امانت کی حفاظت کروائی ان کے علاوہ کے ذریعے، او اودعھا، یا اس نے اس امانت کو آگے امانت کسی کے پاس رکھوا دیا، ضامینہ، تو اس صورت میں ضامین ہوگا. صورت یہ ہے، میں نے آپ کو ایک چیز دی تھی بطور ودیعت کے، آپ نے اپنے گھر والوں کے ذریعے حفاظت نہیں کروائی بلکہ اپنے دوست کے سے کیا کروائی، تو اب وہ دوست آپ کا کوئی اہل و عیال میں ہے نہیں، لہذا اب آپ پر زمان آئے گا. بھائی آپ پر تو خود اس کی حفاظت ضروری تھی، آپ کرتے یا آپ کے اہل و عیال کر سکتے تھے. بھائی یا میں نے آپ کے پاس ایک چیز بطور امانت کے رکھوائی تھی، آپ نے وہ چیز آگے زید کے پاس بطور امانت کے رکھوا دی، تو اب بھی آپ پر زمان آئے گا اگر وہ چیز ہلاک ہو گئی. وجہ یہ کہ میں نے تو آپ کے پاس امانت کے طور پر رکھوائی ہے، میرا اعتماد آپ پر تو ہے، زید پر ہو سکتا ہے میرا اعتماد نہ ہو، تو آپ نے امانت کو آگے پھر کسی اور کے پاس امانت رکھوایا، تو یہ تعدی کی، لہذا اس صورت میں آپ پر کیا آئے گا، زمان، اگر ہلاک ہو گئی تو زمان آئے گا. یہ معنی ہے فَإِنْ حَفِظَهَا بِغَيْرِهِمْ، اگر اس نے حفاظت کروائی امانت کی بِغَيْرِهِمْ، ان کے علاوہ کے ذریعے، یعنی یہ جو اہل و عیال ہیں ان کے علاوہ کے ذریعے، او اودعھا، یا اس امانت کو آگے پھر امانت رکھوایا، ضامینہ، تو اس صورت میں ضامین ہوگا. اِلَّا أَنْ يَقَعَ فِي دَارِهِ حَرِيقٌ، ہاں آگے بتلا رہے ہیں، اگر مجبوری ہو گئی تو پھر اس صورت میں دوسرے کے پاس بھی بطور امانت کے رکھوا سکتے ہیں بھائی، حفاظت کی نیت سے. کیسے؟ مثلا بھائی گھر کے اندر آگ لگ گئی، اب اس گھر میں میں نے ایک شخص کے پاس اپنی کوئی چیز رکھوائی تھی، اس کے گھر میں آگ لگ گئی، اور اب اگر گھر کے اندر اس چیز کو چھوڑتا ہے تو وہ بھی جل جائے گی، تو اس نے اپنے سارا سامان جلدی جلدی کس کی طرف اٹھا کر پھینک دیا، پڑوسی کی طرف پھینک دیا، اس کے حوالے کر دیا. تو اب مولانا یہ جو اس نے پڑوسی کے حوالے کر دیا، یہ کس لیے کیا بھائی؟ حفاظت ہی کی نیت سے تو کیا، لہذا اس صورت میں اب اس پر زمان نہیں آئے گا بھائی. اب ہلاک بھی ہو جائے تو زمان نہیں آئے گا بھائی. یا کشتی میں سفر کر رہا تھا، امانت اس کے پاس تھی، کشتی ڈوبنے لگی، اس نے وہ سامان اٹھایا، ساتھ والی کشتی میں پھینک دیا، کسی کے حوالے کر دیا، تو اس صورت میں بھی امانت اگرچہ دوسرے کے پاس اس نے رکھوا دی، لیکن اس پر زمان نہیں آئے گا، کیونکہ اس کی یہ دوسرے کے حوالے کرنے کا مقصد کیا ہے، حفاظت ہی، ورنہ تو وہ ضائع ہی ہو جائے گا بھائی. یہ معنی ہے الا ان یقع فی دارہ حریق، حریق کہتے ہیں آگ کو، مگر یہ کہ واقع ہو جائے اس کے گھر میں آگ، یعنی اس کے گھر میں آگ لگ جائے، فیسلمہا الی جارہ، تو وہ سپرد کر دیتا ہے اس کو اس کے اپنے پڑوسی کے، او یکون فی سفینتین، یا وہ امین جو تھا یعنی مودع جو تھا کشتی میں تھا، وہو یخاف الغرق، اس حال میں کسے کس چیز کا خوف ہے، غرق ہونے کا خوف ہے، فیلقیہا الی سفینت اخرى، تو وہ اس امانت کو ڈال دیتا ہے دوسری کشتی کی طرف، دوسری کشتی میں ڈال دیتا ہے، تو ان صورتوں میں زمان نہیں بھائی. وَإِنْ خَلَطَهَا الْمُودَعُ بِمَالِهِ حَتَّى لَا تَتَمَيَّزَ زَمِينَهَا، بھائی یاد رکھیے امانت جو ہے، امانت بھائی، امانت کے اندر اگر مودع نے اپنی کوئی چیز اس طرح ملا دی کہ آپ اس سے اپنے مال اور امانت کو الگ الگ نہیں کیا جا سکتا، پتہ نہیں چلتا، یہ پتہ تو چلتا ہے لیکن اب جدا کرنا بڑا مشکل کام ہے، تو اس صورت میں اس پر زمان آئے گا. مانا کیا آئے گا؟ زمان، اپنے مال کے ساتھ ملا دیا. مثلا دیکھو بھائی، میں نے آپ کے پاس گندم رکھوائی تھی بطور امانت کے کچھ بھائی،
آپ نے اپنی گندم کے ساتھ اسے ملا دیا تو اب آپ پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. سورت سمجھ میں آ گئی. اب یعنی کہ وہ ہلاک ہوئی گندم تو آپ کو کیا دینا پڑے گا؟ اس کا مثل دینا پڑے گا بھائی, مثل دینا پڑے گا. ہاں اگر نہ ملاتے, الگ رکھی ہوتی اور پھر ہلاک ہو جاتی تو آپ پر زمان نہیں آنا تھا بھائی. سمجھ میں آیا؟ وجہ یہ زمان اس لیے کہ اب وہ جو مودع تھا اس کو عین اس کی گندم واپس کرنا ممکن نہ رہا. اور کس وجہ سے ممکن نہ رہا؟ مودع کے فعل کی وجہ سے. مودع نے خود کیا کر دیا؟ اس نے اپنی گندم ملا دی. اب دونوں کے دانے مل گئے آپس میں, اب دانے علیحدہ ہو سکتے ہیں؟ نہیں. تو اب عین امانت اس کو مالک تک آپ واپس پہنچا سکتے ہیں؟ نہیں. تو یہ رکاوٹ کون بنا؟ کس کا فعل بنا رکاوٹ؟ مودع کا فعل. لہذا اب اس صورت میں اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا کہ مالک اب عین حق کو نہیں پہنچ سکتا اپنے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ معنی ہے وَإِنْ خَلَطَهَا الْمُودَعُ بِمَالِهِ. اور اَيْ خَلَطَهَا, ہَا ضمیر راجع ہے ودیعت کو بھائی, جب بار بار جگہ جگہ آ رہی ہے بھائی. وَإِنْ خَلَطَهَا, اور اگر ملا دیا امانت کو, الْمُودَعُ کس نے ملایا؟ مودع نے ملایا, بِمَالِهِ اپنے مال کے ساتھ, حَتَّى لَا تَتَمَيَّزَ یہاں تک کہ وہ جدا نہیں ہوتی, ضَمِينَهَا تو اب اس امانت کا کیا ہوگا؟ ودیعت کا ضامن ہوگا, ضامن ہوگا. اسی طرح اور چیزیں بھی ہیں. دراہم میں نے دیے تھے بھائی کسی کو, اس نے اپنے دراہم کے ساتھ ملا دیے. دینار دیے تھے میں نے, اس نے اپنے دیناروں کے ساتھ ملا دیے کہ جدا نہیں ہو سکتے. تو سب صورتوں میں کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. لیکن اگر آرام سے جدا ہو جاتے ہیں پھر نہیں زمان بھائی. میں نے آپ کے پاس دراہم رکھوائے تھے, آپ نے اپنے دیناروں کے ساتھ ملا کر رکھ دیے تو کوئی حرج نہیں. دینار اور درہم آرام سے کیا ہو جاتے ہیں؟ الگ ہو جاتے ہیں. تو اب زمان نہیں. فَإِن طَلَبَهَا صَاحِبُهَا, جی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بھائی کہ امانت میں زمان نہیں, لیکن اگر مالک نے امانت طلب کی کہ لاؤ بھائی میری امانت میرے حوالے کر دو, اور مودع اس بات پر قادر بھی تھا کہ کیا کر سکتا ہے, امانت حوالے کر سکتا ہے, پھر اس نے اس کو روک لیا, نہیں دیا بھائی, کہتے ہیں اب یہ غاصب بن گیا مولانا. مالک نے اپنی چیز طلب کی اور یہ قادر بھی تھا حوالے کرنے پر, اس نے حوالے نہیں کی تو یہ پہلے امین تھا, اب کیا بن گیا؟ غاصب. لہذا اب اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن طَلَبَهَا صَاحِبُهَا, پس اگر طلب کیا اس ودیعت کو, صَاحِبُهَا اَيْ صَاحِبُ الْوَدِيعَةِ ودیعت کے مالک نے, فحبسها عنه تو اس مودع نے روک لیا ودیعت کو اس کے مالک سے, وهو يقدر على تسلیمها اس حال میں کہ یہ قادر بھی تھا اس کے سپرد کرنے پر, ضمینها تو اس صورت میں بھی اس کا ضامن ہوگا. وان اختلطت بماله, جی یہاں سے بتلا رہے ہیں بھائی کہ اگر خود امانت اس کے مال کے ساتھ مل گئی, اس کے اپنے فعل کا دخل نہیں. پچھلے مسئلے میں تو تھا کہ اس کے اپنے فعل کا دخل تھا, اس نے خود اپنی گندم کے ساتھ جو امانت گندم تھی اس کو ملا دیا تھا, یا وہ جو امانت دراہیم تھے اس کو خود اس نے اپنے دراہیم کے ساتھ ملایا تھا, تو اس کے اپنے فعل کا دخل تھا, اس صورت میں زمان آتا تھا. لیکن اب کیا ہے؟ اس کے اپنے فعل کا دخل نہیں. میں نے اس کے پاس گندم امانت کے طور پر رکھوائی بھائی, اور وہ گندم اس نے اپنی گندم کے پاس رکھ دی, وہ الگ تھیلے میں ہے, میری گندم الگ تھیلے میں ہے, لیکن کسی وجہ سے وہ تھیلے پھٹ گئے اور وہ گندم آپس میں مل گئی. اب اس کے فعل کا اس کے اندر دخل نہیں, تو کیا اب زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں بھائی اس صورت میں یہ جو گندم جو مل گئی ہے آپس میں مودع اور مودع کی, تو یہ دونوں اس گندم میں شریک بن جائیں گے. کیا بن جائیں گے؟ شریک بن جائیں گے. تو اب جتنی گندم ہلاک ہوگی جس کا جتنا جتنا حصہ ہے اسی کے بقدر اس کا نقصان شمار ہوگا. مثلا میں نے جو گندم رکھوائی تھی وہ بھی تھی 5 من, اور اس کی جو گندم ساتھ مل گئی وہ بھی کتنی تھی؟ 5 من. آپ فرض کرو اس یہ 10 من گندم ہو گئی, اس میں ہم مودع اور مودع ہم دونوں شریک ہو گئے,
اس میں سے 5 من گندم ہلاک ہو گئی تو کیا سمجھا جائے گا؟ آدھی ایک ہی ہے اور آدھی دوسری، تو 2.5 من ایک کی ہلاک، 2.5 من دوسرے کی ہلاک، اور جو باقی 5 من ہے وہ آدھی آدھی کر لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جتنا جس کا حصہ ہوگا اسی کے بقدر بھائی. کہتے ہیں وَإِنِ اخْتَلَفَتْ بِمَالِهِ مِنْ غَيْرِ فِعْلِهِ، اور اگر وہ امانت مل گئی مودع کے مال کے ساتھ اس کے فعل کے بغیر ہی، فَهُوَ شَرِيكُ لِصَاحِبِهَا، تو یہ مودع شریک ہو جائے گا صاحب ودیعت کے ساتھ. وَإِنْ أَنْفَقَ الْمُودَعُ بَعْضَهَا وَحَلَقَ الْبَاقِ زَمِنَ ذَلِكَ الْقَدْرَ. صورت یہ ہے، میں نے ایک آدمی کے پاس 100 دراہم بطور امانت کے رکھوائے، اس کو ضرورت پیش آئی. کتنے امانت رکھوائے ہیں؟ 100 دراہم. اس کو 10 دراہم کی ضرورت پیش آئی، جلدی میں اس کے اپنے پاس نہیں تھے، اس نے امانت میں سے 10 دراہم نکال لیے کہ بعد میں 10 دراہم اپنی طرف سے دے دوں گا. تو یہ 10 دراہم اس نے امانت والے لے کر خرچ کر دیے، باقی کتنے رہ گئے؟ 90. اب یہ جو 90 تھے یہ ہلاک ہو گئے، کوئی آفت وغیرہ آئی یا چوری ہو گئے وغیرہ، تو یہ ہلاک ہوئے، مانا چوری ہو گئے مثلا، تو اب کیا اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں، کیا صورت ہوگی؟ کہتے ہیں بھائی وہ جو اس نے خرچ کیے تھے وہ تو اس کا تو زمان اس پر آئے گا، اور یہ جو ہلاک ہوئے ہیں ما بقیہ ان کا زمان نہیں، کیونکہ اس میں اس کا دخل نہیں اور وہ اس نے خرچ کیے تھے پہلے. جو کہتے ہیں وَإِنْ أَنْفَقَ الْمُودَعُ بَعْضَهَا، اور اگر خرچ کر دیے مودع نے بعض ودیعت کو، وَحَلَقَ الْبَاقِ، اور باقی کی ودیعت ہلاک ہو گئی، زَمِنَ ذَلِكَ الْقَدْرَ، تو مودع ضامن ہوگا اس مقدار کا جو اس نے کیا کی تھی، خرچ کی تھی. فَإِنْ أَنْفَقَ، جی اگلی صورت بھائی وہی مسئلہ بناؤ بھائی، میں نے امانت کے طور پر 100 دراہیم رکھوائے اور اس 100 میں سے اس نے کتنے خرچ کر لیے؟ 10، کہ میں پھر اپنی جیب سے 10 دراہیم دے دوں گا. وہ دراہیم اس نے خرچ کر دیے، اور پچھلے مسئلے میں تو کیا تھا، باقی 90 دراہیم کیا ہوئے؟ ہلاک ہوئے، یا ہلاک نہیں ہوئے. اس نے پھر 10 درہم اس کو جب اپنے مل گئے یہ لایا، اور وہ 10 دراہیم اس نے ان 90 دراہیم کے ساتھ ملا دیے. کہتے ہیں بس بھائی جیسے ملائے گا اب سارے کا زمان اس پر آئے گا. اب اگر یہ دراہیم ہلاک ہوئے تو 100 کے 100 کا اس پر کیا آ جائے گا؟ زمان. بھائی یہ کیا وجہ ہے؟ پہلے تو پچھلے مسئلے میں کتنا زمان آیا تھا؟ وہ جو 10 خرچ کیے تھے انہی کا زمان آیا تھا. اب آپ کہہ رہے ہیں اگر ہلاک ہوئے ساروں کا زمان آئے گا. وجہ یہ بھائی، ابھی پیچھے آپ ضابطہ پڑھ چکے ہیں کہ مودع اگر اپنے مال کو امانت کے ساتھ خود ملائے اس طور پر کہ دونوں میں فرق نہ کیا جا سکے، تو اس صورت میں وہ کیا بن جاتا ہے؟ ضامن بن جاتا ہے، کیونکہ عین حق کو اب مالک تک پہنچانا ممکن نہ رہا. تو اس نے بھی جب 100 میں سے 10 خرچ کیے، اب اپنے 10 دراہیم لا کر ملائے یا نہیں ملائے؟ تو یہ تو اس کے اپنے دراہیم ہیں جو اس نے ساتھ ملائے ہیں، تو اب اپنے دراہیم اس نے امانت کے ساتھ اس طرح ملا دیے کہ اب فرق کرنا ممکن ہی نہ رہا، پتہ ہی نہیں ہے کہ اب کون سے دراہیم کس کے ہیں. تو اب اس صورت میں کیا ہوگا؟ ضامن ہوگا. ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی کہ اس نے اپنے مال کو امانت کے ساتھ ملا دیا اور اس صورت میں زمان آتا تھا، تو اب بھی زمان آئے گا. تو اب اگر یہ دراہیم ہلاک ہوئے 100 کے 100، تو 100 کے 100 دراہیم اس پر بطور زمان کے آ جائیں گے. کہتے ہیں فَإِنْ أَنْفَقَ الْمُودَعُ بَعْضَهَا، پس اگر خرچ کر دیے مودع نے ان میں سے بعض، خرچ کر دیا مودع نے بعض ودیعت کو، ثُمَّ رَدَّ مِثْلَهُ، پھر اس نے لوٹا دیا اس کے مثل کو، فَخَلَطَهُ بِالْبَاقِي، پس اسے ملا دیا باقی کے ساتھ، زمین الجمیع، تو سارے کے سارے کا ضامن ہوگا. وَإِذَا تَعَدَّ الْمُودَعُ فِي الْوَدِيعَةِ، اور اگر تعدی کی یعنی زیادتی کی مودع نے ودیعت کے اندر بھی، ان کانت دابۃ بائی، طور کہ وہ دابا تھا، امانت کیا تھی؟ دابا. میں نے کسی کے پاس بطور امانت کے اپنا گھوڑا رکھوایا
یا اپنا گدا رکھوایا یا اپنی گاڑی رکھوائی سمجھا کوئی سواری رکھوائی بیان کانت دابا تن کہ وہ امانت جو تھی دابا تھی کوئی جانور تھا فرا کی باہا تو یہ مودا کیا ہوا اس پر سوار ہوا بھائی سواری کی اجازت تو نہیں تھی میں نے تو صرف بطور حفاظت کی چیز رکھوائی تھی تو سواری کی تو یہ اس نے کیا کی تعدی کی او صوبن یا وہ ودیعت کیا تھی کپڑا تھا فلبسہ مودا نے اسے کیا کر لیا پہن لیا او عبدن یا غلام تھا وہ امانت فاستخدمہ تو مودا نے اسے خدمت لی تو یہ ساری تعدی کی صورتیں چل رہی ہیں او اودعھا عند غیرہ یا اس نے کیا کیا اس امانت کو آگے امانت کے طور پر رکھوا دیا کسی اور کے پاس اودع کا کیا معنی ہے امانت رکھوانا او اودعھا ای اودع الودیعت عند غیرہ یا اس نے امانت کو بطور امانت کے رکھوا دیے کسی اور کے پاس تو ان ساری صورتوں میں کیا آتا ہے یہ ساری تعدی ہیں اور ان سب صورتوں میں زما لیکن پھر اس نے یہ تعدی ختم کر دی سواری کی تھی لیکن پھر لا کر گھوڑا آرام سے اپنی جگہ پر باندھ دیا بھائی سواری ختم کر دی اب بس بطور امانت کے رکھ لیا یا وہ غلام سے خدمت کچھ دن لی پھر کیا کیا خدمت لینا بس کر دی بھائی یا کپڑا ایک آدھ دن پہنا پھر واپس لا کر الماری میں رکھ دیا حفاظت سے سمجھ میں آیا تو گویا اس نے اس تعدی کو ختم کر دیا تو کیا تعدی کو ختم کرنے سے ایک دفعہ زمان آ چکا ہے اب وہ زمان ختم ہو گیا یا نہیں کہتے ہیں ہاں بھائی تعدی ختم کرے گا تو زمان بھی کیا ہو جائے گا ختم ہو جائے گا اب اگر اس کے پاس یہ چیز ہلاک ہوئی تو اس پر زمان نہیں لیکن اگر تعدی کے وقت میں وہ چیز ہلاک ہو جاتی تو اس وقت اس پر کیا آنا تھا زمان آنا تھا بھائی تو کہتے ہیں ثم ازال تعدیہ پھر اس نے دور کر دیا ختم کر دیا تعدی کو وردہا الی یدہ اور واپس کر دیا اس امانت کو الی یدہ اپنے قبضے کی طرف زال الزمان تو زمان کیا ہو جائے گا زائل ہو جائے گا فإن طلبها صورت یہ بھائی کہ اگر مالک نے یعنی مودیع نے مودع سے کہا لاؤ بھائی میری امانت میرے حوالے کر دو مودع نے انکار کر دیا حوالے کرنے سے تو آپ نے پڑھا بھائی فوراً کیا بن جائے گا غاصب اور اب اس پر کیا آئے گا زمان اب اس کے پاس وہ چیز ہلاک ہو گئی چوری ہو گئی جل گئی جو مرضی ہو اسے کیا کرنا پڑے گا اس کا زمان لیکن بھائی بعد میں اس نے کیا کیا اعتراف کیا بھائی اس دن تو انکار کر دیا تھا مالک سے کہا نہیں بھائی میں تمہیں تمہاری امانت نہیں دوں گا یا سرے سے انکار کر دیا میرے پاس تمہاری کوئی امانت نہیں ہے لیکن پھر مولانا تبلیغ میں جانے کا موقع ملا کچھ وقت اس نے لگایا بھائی اصلاح ہو گئی پتہ لگا بھائی غیر کے مال پر تو اگر قبضہ کیا جائے تو کبھی بھی جان نہیں چھوٹے گی بھائی سمجھ میں آیا چنانچہ اب واپس آیا اور مالک کے سامنے آ کر اعتراف کیا کہ ہاں بھائی آپ کی امانت میرے پاس موجود ہے میں کیا کروں گا آپ کو واپس کر دوں گا تو کیا یہ اعتراف کر لینے سے اس پر سے زمان ختم ہو گیا کہتے ہیں نہیں صرف اعتراف کرنے سے اب زمان ختم نہیں ہوگا بلکہ جب تک مالک کے حوالے نہیں کر دے گا اس وقت تک یہ ضامن ہے صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو گزشتہ صورتوں کے اندر تھا تعدی ختم کرتے ہی کیا ہو جاتا تھا زمان ختم لیکن یہاں پر جب تک وہ چیز مالک کے حوالے نہیں کر دیتا اس وقت تک تعدی بھی ختم نہیں ہے یہاں پر جو کہتے ہیں فَإِن طَلَبَهَا صَاحِبُهَا پس اگر اس امانت کو طلب کیا اس کے مالک نے فَجَحَدَهُ اِيَّاهَا پس انکار کر دیا مودع نے جَحَدَهُ کس سے انکار کیا ہاں زمین کس کو راجع ہے صاحب ودیعت صاحبہا کو فَجَحَدَهُ تو مودع نے انکار کر دیا صاحب ودیعت سے کس چیز کا انکار کیا اِيَّاهَا اس امانت کا اس امانت کا انکار کر دیا زمینہا تو یہ اس امانت کا ضامن ہو جائے گا فَإِنْ عَادَ إِلَى الْاِعْتِرَافِ لَمْ يَبْرَأْ مِنَ الزَّمَانِ پھر اگر یہ لوٹ آیا اعتراف کی طرف یعنی پھر اعتراف کر لیتا ہے بعد میں کہ ہے میرے پاس آپ کی امانت لَمْ يَبْرَأْ مِنَ الزَّمَانِ تو اب بھی زمان سے بری نہیں ہوگا جب تک حوالے نہ کر دے
وللمودع ان يسافر بالوديعه وان كان لها حمل ومؤونه. اور مودع کے لیے جائز ہے کہ وہ سفر کرے ودیعت کے ساتھ اگرچہ اس ودیعت کا بوجھ ہو، ومؤونۃن اور مشقت ہو، یعنی آسانی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ اسے لے جانا ممکن نہ ہو. اچھا بھائی مودع سفر کر سکتا ہے ودیعت کے ساتھ یا نہیں کر سکتا؟ کیونکہ سفر میں تو آپ جانتے ہیں بھائی کیا ہوتا ہے، خطرہ بڑھ جاتا ہے. کہتے ہیں بھائی اگر تو مودع نے منع کیا تھا کہ میری چیز کے ساتھ آپ نے کہیں سفر نہیں کر، پھر تو یہ تعدی ہوئی، یہ سفر کر رہا ہے، اس نے منع کیا تھا، اب اس پر زمان آئے گا. لیکن اگر اس نے منع بھی نہیں کیا اور راستے میں کسی قسم کا خطرہ بھی نہیں ہے، چنانچہ اب مودع کیا کرتا ہے، وہ چیز اپنے ساتھ ساتھ رکھتا ہے بطور حفاظت کے، سفر میں بھی رہتا ہے تو چیز کو اپنے ساتھ رکھتا ہے، تو کہتے ہیں یہ اس کے لیے جائز ہے. کیا ہے؟ اس کے لیے جائز ہے، اب اس میں اس پر زمان نہیں آئے گا. ہاں اگر اس نے منع کیا تھا یا اس سفر میں خطرہ تھا، راستہ خطرناک تھا، پھر یہ لے کر گیا تو یہ تعدی ہے، اس صورت میں کیا آئے گا، اس پر زمان آئے گا اگر چیز ہلاک ہو گئی. تو یہ معنی والی المودع ان یسافر بالودیعت، اور مودع کے لیے جائز ہے کہ وہ سفر کرے ودیعت کے ساتھ، وان کان لہا حمل ومعونت، اگرچہ اس کے بوجھ ہو اور مشقت ہو. سمجھے؟ بوجھ اور مشقت کے ہونے کا معنی یہ ہے کہ بھائی ایک جگہ سے دوسری جگہ آرام سے منتقل نہ کی جا سکے، کمر پہ اٹھانا پڑتا ہے یا مزدور وغیرہ کے ذریعے باقاعدہ اٹھا کر لے جانا پڑتا ہے، ویسے نہیں لے جا سکتا. وَإِذَا أَوْدَعَ رَجُلَانِ عِنْدَ رَجُلٍ وَدِيعَةً ثُمَّ حَضَرَ أَحَدُهُمَا. بھئی دو آدمیوں نے اپنی کوئی چیز بطور امانت کے ایک آدمی کے پاس رکھوائی، تو امانت رکھوانے والے یعنی مودع وہ کتنے ہیں؟ دو، اور مودع کتنا ہے؟ وہ ایک ہی ہے. تو دو آدمیوں نے مثلا اپنی گندم ایک آدمی کے پاس رکھوائی، 100 من گندم ایک آدمی کے پاس بطور امانت کے رکھوا دی، چلے گئے. کچھ دنوں کے بعد ان دونوں میں سے ایک آیا اور آ کر وہ مودع سے کہنے لگا کہ لاؤ بھائی میرا حصہ مجھے دے دو. تو کیا مودع اس کا حصہ اسے دے سکتا ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیے بھائی، امام صاحب فرماتے ہیں کہ مودع اس کا حصہ اسے نہیں دے، بلکہ اسے کہا جائے گا اپنے دوسرے ساتھی کو بھی لے کر آؤ اور اپنی ساری گندم اٹھا کر لے جاؤ، ایک کے حوالے اس کا حصہ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ یہاں تقسیم پھر کرنا پڑے گا، اور امین کے پاس چیز رکھوائی گئی ہے اسے چیز کو تقسیم کرنے کی ولایت اور اس کا اختیار نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا أَوْدَعَ رَجُلَانِ عِنْدَ رَجُلٍ وَدِيعَةً، جب ودیعت رکھوایا دو آدمی نے ایک آدمی کے پاس کوئی چیز بطور ودیعت کے، ثُمَّ حَضَرَ أَحَدُهُمَا، پھر دونوں میں سے ایک حاضر ہوا، يَطْلُبُ نَصِيبَهُ مِنْهَا، کہ وہ طلب کر رہا ہے اپنے حصے کو اس امانت میں سے، لم يدفع الیہ شیئا، تو حوالے نہیں کرے گا اس کے کوئی بھی چیز. عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، حتی یحضر الاخر، یہاں تک کہ دوسرا بھی حاضر ہو جائے، بھائی پھر کر سکتا ہے. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی يدفع الیہ نصیبہ، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ حوالے کر دے اس کے اس کا حصہ. بھائی صاحبین کیا فرماتے ہیں؟ اس کا حصہ اس کے حوالے کر سکتا ہے. وَإِنْ أَوْدَعَ رَجُلٌ عِنْدَ رَجُلَيْن. اچھا بھائی اب دوسری صورت، بھائی پہلے مودع دو تھے، مودع ایک تھا، اب مودع ایک ہے اور مودع دو ہے، ایک آدمی نے اپنی چیز دو آدمیوں کے پاس لایا اور کہا یہ آپ دونوں کے پاس بطور امانت کے ہے، تو کیا وہ چیز دونوں آدھی آدھی تقسیم کر کے اپنے پاس رکھیں گے یا ایک بھی اپنے پاس رکھ سکتا ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس چیز کو آپ دیکھ لیں،
اگر وہ ایسی چیز ہے جو تقسیم ہو سکتی ہے، مثلا گندم رکھوائی 100 من، کہ آپ یہ دونوں اپنے پاس بطور امانت کے رکھیں، اور اب گندم تو آرام سے تقسیم ہو سکتی ہے، تو آدھی گندم ایک بطور امانت کے رکھ لے گا اور آدھی گندم دوسرا بطور امانت کے رکھ لے گا. اور اگر ایسی چیز نہیں ہے جو تقسیم ہو سکے تو پھر تو مجبوری ہے، مثلا گاڑی رکھوائی تھی دو آدمیوں کے پاس، اب گاڑی تو تقسیم نہیں ہو سکتی، تو لہذا دونوں میں سے کوئی ایک بھی اپنے باپ بطور امانت کے رکھ لے، یہ صحیح ہے دوسرے، تو یہ دوسرے کی اجازت سے. تو کہتے ہیں وَإِنْ أَوْدَعَ رَجُلٌ عِنْدَ رَجُلَيْنِ شَيْئًا مِمَّا يُقْسَمُ، اور اگر امانت رکھوائے کسی آدمی نے دو آدمیوں کے پاس کوئی چیز، مِمَّا ان چیزوں میں سے، يُقْسَمُ جو تقسیم ہو جاتی ہیں، لَمْ يَجُزْ أَنْ يَدْفَعُهُ أَحَدُهُمَا إِلَى الْآخَرِ، تو یہ جائز نہیں ہے کہ حوالے کر دے اس چیز کو دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کے، یعنی بھائی میں نے گندم رکھوائی تھی دو آدمیوں کے پاس، تو یہ جائز نہیں ہے کہ ساری گندم دونوں میں سے ایک رکھ لے، کیونکہ میں نے تو ایک کی امانت پر راضی نہیں ہوں، میں تو دونوں کی، جیسے میں نے تو دونوں کو امین بنایا ہے، لہذا آدھی ایک رکھے گا اور آدھی دوسری، یہ درست نہیں ہے. چیز تقسیم ہو سکتی ہے پھر بھی ساری کی ساری ایک آدمی اپنے پاس بطور امانت کے رکھ لیتا ہے، یہ جائز نہیں. تو کہتے ہیں ولکنہما یقتسمانہ، مگر یہ کہ وہ دونوں اس کو تقسیم کر لیں گے، فیحفظ کل واحد منہما نصفہ، پس حفاظت کرے گا ان دونوں میں سے ہر ایک اس میں سے آدھی کی. وَإِن كَانَ مِمَّا لَا يُقْسَمُ، اور اگر وہ چیز ان چیزوں میں سے تھی جو تقسیم نہیں کی جاتی، جاز ان يحفظ احدهما باذن الاخر، تو جائز ہے کہ حفاظت کرے ان دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کی اجازت سے. گاڑی میں لایا تھا زید اور عمر دونوں کے پاس بطور امانت کے رکھوائی، تو زید یا عمر جو بھی چاہے اس کو اپنے پاس بطور امانت کے رکھ لے دوسرے ساتھی سے اجازت لے کر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. وَإِذَا قَالَ صَاحِبُ الْوَدِيعَةِ لِلْمُودَعِ لَا تُسَلِّمْهَا إِلَى زَوْجَتِكَ، صورت یہ ہے میں نے اپنی ایک چیز زید کے پاس بطور امانت کے رکھوائی، لیکن میں نے زید سے کہا بھائی یہ اس چیز کی آپ نے خود حفاظت کرنی ہے، اپنی بیوی کے پاس بھی اس کو نہیں چھوڑنا. بھائی زید نے وہ چیز اپنی بیوی کے پاس چھوڑی اور وہ چیز ہلاک ہو گئی، تو کیا زید پر زمان آئے گا یا نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی کوئی زمان نہیں آئے گا. بھائی کیوں نہیں، میں نے تو منع کیا تھا کہ بیوی کے پاس نہیں چھوڑنا. کہتے ہیں بھائی انسان اپنی چیزوں کو ہر وقت ساتھ نہیں لیے رکھتا، اپنی چیزوں کی حفاظت، تو اپنی بھی چیزوں کی حفاظت انسان کس کے ذریعے کرواتا ہے؟ اپنی بیوی کے ذریعے، تو دوسرے کی چیز بھی رکھوا دی، تو یہ کسی قسم کی کوئی تعدی نہیں ہے، لہذا زمان نہیں. یہ مانا ہے وَإِذَا قَالَ صَاحِبُ الْوَدِيعَةِ لِلْمُودَعِ، اور جب کہا صاحب ودیعت نے مودع سے، لا تسلمها الى زوجتک، کہ تو یہ امانت حوالے نہ کر اپنی بیوی کے، فسلمها الیہا، تو اس نے حوالے کر دی وہ امانت اپنی بیوی کے، لم یضمن، تو اس صورت میں ضامن نہیں ہوگا. وَإِن قَالَ لَهُ، جی دوسری صورت، میں نے زید کے پاس ایک چیز بطور امانت کے رکھوائی بھائی، لیکن میں نے اسے کہا بھائی کہ یہ اپنے گھر کے فلاں کمرے کے اندر رکھنا ہے آپ نے، اس نے اس کمرے میں نہیں رکھی، دوسرے کمرے میں رکھی بھائی، تو کیا اس پر زمان آئے گا یا نہیں اگر چیز ہلاک ہو گئی؟ کہتے ہیں بھائی اگر وہ سارے کمرے برابر ہیں حفاظت میں پھر تو زمان نہیں، لیکن اگر جس کمرے میں میں نے کہا تھا اس میں حفاظت زیادہ تھی اور جس میں اس نے رکھی اس میں حفاظت زیادہ نہیں تھی، تو اس صورت میں کیا آئے گا؟ اس پر زمان آئے گا. سمجھ میں آیا؟ مثلا میں نے جس کمرے میں رکھنے کا کہا تھا اس کی کوئی کھڑکی باہر کی طرف نہیں کھلتی تھی، اس میں چیز زیادہ محفوظ تھی، اور اس کمرے کی کھڑکی باہر کی طرف بھی کھلتی ہے راستے میں، یہ اتنی محفوظ کمرہ نہیں، اور میرا مقصد تو حفاظت کی نیت سے تھا کہ اس کمرے میں رکھو بھائی تاکہ اس تک پہنچنے کا راستہ ہی کوئی نہ رہے، اور اس نے وہاں نہیں رکھی دوسرے کمرے میں رکھی جہاں کھڑکی باہر سے کی طرف کھلتی ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے وہاں سے، تو اب اس پر کیا آ جائے گا؟ زمان آئے گا. لیکن اگر ایسا نہ ہو سارے کمرے برابر ہوں پھر کوئی تعدی نہیں ہے، گھر کے سارے کمرے حفاظت میں عموماً ایک جیسے ہوتے ہیں پھر زمان نہیں. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ یہ تو تھا ایک ہی گھر کے مختلف کمروں کا حکم، لیکن اگر گھر ہی مختلف ہیں
مثلا میں نے زید کے پاس ایک چیز بطور امانت کے رکھوائی اور میں نے کہا بھائی یہ اپنے مسلم ٹاؤن میں جو آپ کا گھر ہے اس گھر میں رکھنی ہے یہ چیز، بھائی گلبرگ میں جو آپ کا گھر ہے اس گھر کے اندر نہیں رکھنی، یا نہیں اس کو میں نے ذکر ہی نہیں کیا، چلو منع کر دو، پھر تو بالکل ہی بات واضح ہو جائے گی۔ میں نے اسے صرف اتنا کہا کہ بھائی جو مسلم ٹاؤن میں آپ کا گھر ہے اس گھر میں آپ نے یہ چیز رکھنی ہے، اس نے اس گھر کے بجائے اپنے گلبرگ والے گھر میں چیز رکھ دی، تو کیا آپ اس پر یہ ضامن ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اب ضامن ہوگا۔ وجہ یہ کہ پچھلے مسئلے میں کمروں کا مسئلہ تھا، اور ایک گھر کے سارے کمرے کیا ہوتے ہیں؟ عموماً برابر ہوتے ہیں بھائی، ہاں تھوڑا بہت فرق ہو وہ میں نے بیان کر دیا، اس صورت میں ضمانت ہے، لیکن باقی پورے گھر کا فرق یہاں آ رہا ہے، ایک گھر کا اس نے کہا وہ دوسرے کسی اور علاقے کے گھر میں رکھ رہا ہے، تو بھائی علاقوں کا فرق ہوتا ہے، بعض علاقوں میں کیا ہوتے ہیں ڈاکے وغیرہ پڑتے ہیں، وہاں چیز اتنی محفوظ نہیں ہوتی، بعض جگہ کیا ہوتی ہے محفوظ علاقے ہوتے ہیں امن ہوتا ہے، تو لہٰذا اب گھر ہی اس نے ایک گھر بتایا تھا اس نے کسی اور علاقے کے گھر میں رکھی، تو اس صورت میں یہ کیا ہوگا؟ ضامن ہوگا۔ وَإِن قَالَ لَهُ اِحْفَظْهَا فِي هَذَا الْبَيْتِ، اور اگر مودع نے مودع سے کہا اِحْفَظْهَا تو حفاظت کر اس امانت کی، فی هَذَا الْبَيْتِ بیت کمرے کو کہتے ہیں بھائی، فی هَذَا الْبَيْتِ اس کمرے کے اندر، فَحَفِظَهَا فِي بَيْتٍ آخَرَ مِنَ الدَّارِ، پس اس نے اس کی حفاظت کی دوسرے کمرے میں اسی گھر کے، لَمْ يَضْمَن تو اس صورت میں ضامن نہیں ہوگا۔ وَإِنْ حَفِظَهَا فِي دَارٍ أُخْرَى ضَمِنَ، اور اگر اس نے امانت کی حفاظت کی کسی دوسرے گھر کے اندر ضمینہ تو ضامن ہوگا۔ کتاب العاریہ، عاریت بھائی کسی دوسرے کو کوئی چیز استعمال کے لیے دینا بلا عوض، بھائی بغیر کسی عوض کے، مثلا بھائی آپ کا ساتھی آپ کے پاس آیا بھائی، اسے گاڑی کی ضرورت تھی، آپ نے اپنی گاڑی کچھ دیر کے لیے اسے دے دی، وہ گیا کام وغیرہ جو ضرورت تھی پوری کی اور پھر گاڑی لا کر حوالے کر دی، تو یہ جو آپ نے بغیر کسی عوض کے گاڑی اسے دی ہے، بھائی آپ نے کوئی کرایہ وغیرہ وصول کیا نہیں، تو یہ جو بغیر عوض کے کسی کوئی چیز استعمال کے لیے دی جاتی ہے یہ کیا کہلاتا ہے؟ عاریت کہلاتا ہے۔ تو کہتے ہیں العاریت جائزت، عاریت جائز ہے، وہی تملیک المنافع بغیر عوض، اور یہ مالک بنا، دیکھا تعریف آگے عاریت کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں یہ تملیک المنافع بغیر عوض، یہ مالک بنانا ہے منافع کا بغیر عوض کے، بھائی وہ گاڑی آپ نے جب اپنے ساتھی کو دی تو کچھ دیر کے لیے گاڑی کے منافع کا آپ نے کیا کیا، اپنے ساتھی کو مالک بنا دیا، تو عاریت جو ہے منافع کا مالک بنانا ہے بغیر کسی عوض کے۔ اچھا بھائی یہاں دو چار لفظ یاد رکھیں عاریت کے اندر، ایک ہے لفظ معیر، معیر معیر عاریتن چیز دینے والا، عاریتن چیز دینے والا، مستعیر، مستعیر کہتے ہیں عاریتن چیز لینے والا، عاریتن چیز لینے والا، اور عاریت اور مستعار یہ وہ جو عاریتن چیز دی گئی اسے کہتے ہیں، اسے عاریت بھی کہتے ہیں اور مستعار بھی کہتے ہیں، وہ چیز جو عاریتن دی گئی ہے اسے مستعار کہتے ہیں اور عاریت، لکھ لیا بھائی، معیر کسے کہتے ہیں؟
آریتن چیز دینے والا، مستعین آریتن چیز لینے والا، اور مستعار وہ چیز جو آریتن دی گئی۔ اور یہاں یہ بات بھی یاد رکھیے مولانا کہ آریت میں بھی چیز امانت کی طرح ہوتی ہے، اس میں بھی زمان نہیں آتا بھائی، زمان نہیں آتا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ اپنے ساتھی سے گاڑی لے گئے تھے استعمال کے لیے، گاڑی آپ کے پاس چوری ہو گئی، تو اب آپ پر زمان نہیں بھائی، آپ پر زمان نہیں آئے گا۔ سمجھ میں آیا؟ وہ یہ نہیں کہہ سکتا لاؤ بھائی میری گاڑی کی قیمت میرے حوالے کرو، کیونکہ یہ آریت کیا ہے؟ امانت ہے مولانا، اور امانت کے اندر زمان نہیں۔ لیکن بہرحال دل جوئی کے طور پر کچھ نہ کچھ ضرور دینا چاہیے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اگرچہ شرعاً ہے کچھ نہیں بھائی، لیکن پھر بھی اس نے آپ کے ساتھ احسان کیا تھا، آپ کو اپنی چیز استعمال کے لیے دی تھی، اب آپ کے پاس وہ چیز ضائع ہوئی، تو دل جوئی کے طور پر کچھ نہ کچھ ضرور اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے۔ تو عاریت، ودیعت، اور اسی طرح اجارے میں بھی آپ نے پڑھا ہے کوئی چیز کسی کو کرائے پر دو، وہ بھی امانت کی طرح ہوتی ہے بھائی، اس وہ بھی ہلاک ہو جائے تو اس میں زمان نہیں ہے۔ عاریت، ودیعت اور اجارے میں زمان نہیں آیا کرتا، حتیٰ کہ اگر شرط بھی لگا لے پھر بھی زمان نہیں آئے گا۔ ایک آدمی دوسرے کے پاس اپنی کوئی چیز بطور امانت کے رکھواتا ہے، دوسرے نے کہا لاؤ بھائی اپنی چیز میرے پاس بطور امانت کے رکھوا دو، اور اگر یہ چیز میرے پاس ہلاک ہو گئی تو میں زمان بھی تمہیں دوں گا، بالکل بے فکر ہو جاؤ، محفوظ ہے تمہاری چیز۔ بھائی کہہ بھی دے، شرط بھی لگا دے، پھر بھی زمان نہیں آتا بھائی۔ اسی طرح عاریت میں بھی ہے بھائی، عاریت میں ساتھی نے کہا بھائی گاڑی میں آپ کے لیے جا رہا ہوں، اگر میرے پاس ہلاک بھی ہو گئی میں پھر بھی کیا کروں گا، آپ کو اس کا زمان دوں گا، شرط لگا لیں پھر بھی کوئی حرج نہیں بھائی، امان، یہ امانت ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَتَصِحُ بِقَوْلِهِ أَعَرْتُكَ وَأَطْعَمْتُكَ هَذِهِ الْأَرْضَ۔ اچھا بھائی، اب عربی زبان کی چونکہ بات چل رہی ہے، عربی ہر زبان کے اپنے قوانین ضابطے ہوتے ہیں، کن کن لفظوں سے عاریت ہو جاتی ہے بھائی، وہ بتلا رہے ہیں صاحب حضوری بھائی۔ کہتے ہیں وَتَصِحْ، اور عاریت صحیح ہو جاتی ہے، بِقَوْلِهِ، معیر کے یہ کہنے سے، أَعَرْتُكَ، یہ تو عاریت سے لفظ ہے مولانا، کہ ایک چیز میں نے تجھے بطور عاریت کے دے دی، وَأَطْعَمْتُكَ هَذِهِ الْأَرْضَ، میں نے یہ زمین تجھے کھلا دی، یہ زمین تجھے کھلا دی، یہ بھی عاریت کا لفظ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اس لیے کیونکہ زمین نہیں کھائی جاتی، زمین سے حاصل ہونے والی فصل جو ہے، غلہ جو ہے وہ کھایا جاتا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں میں نے یہ زمین تجھے کھلا دی، معلوم ہوا زمین کا مالک نہیں بنا رہا بلکہ اس کا نفع کیا کر رہا ہے، اس کو نفع کا مالک بنا رہا ہے۔ اور اسی طرح وَمَنَحْتُكَ هَذَا الثَّوْبَ، میں نے یہ تجھے کپڑا دے دیا بطور عاریت کے۔ یاد رکھیے یہی لفظ ہبہ میں بھی صحیح ہے، عاریت میں بھی۔ اس سے اگر ہبہ کی نیت کرے گا منحتک ھذا الثوب، میں نے یہ کپڑا تجھے بخش دیا، ہبہ کی نیت کی تو دوسرا کپڑے کا ہی مالک بن گیا، اور اگر ویسے بطور عاریت کے دے رہا ہے اور کہتا ہے منحتک ھذا الثوب، یہ کپڑا میں نے تجھے بطور عاریت، تو دونوں صحیح ہیں، جس کی نیت کرے گا وہی اس سے واقع ہوگا بھائی۔ تو یعنی بتلانا مقصد یہ ہے کہ یہ لفظ ہبہ میں بھی استعمال ہوتا ہے اور یہی لفظ عاریت میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ وَحَمَلْتُكَ عَلَى هَذِهِ الدَّابَّةِ، میں نے تجھے اس جانور پر سوار کر دیا، یہ لفظ اسی طرح ہے مولانا، عاریت میں بھی استعمال ہوتا ہے اور ہبہ میں بھی۔ اب ہبہ کی نیت کرے گا تو دوسرا جانور کا مالک بن جائے گا، اور عاریت کی نیت کرے گا تو جانور کا انسان دوسرا مالک نہیں بنے گا، صرف اس کے منافع کا کیا بن جائے گا، مالک۔ تو کہتے ہیں وَحَمَلْتُكَ عَلَى هَذِهِ الدَّابَّةِ، میں نے تجھے سوار کر دیا اس سواری پر، اس جانور پر، اِذَا لَمْ يُرِدْ بِهِ الْحِبَةَ، جب اس نے ارادہ نہ کیا ہو، کس نے ارادہ نہ کیا ہو، معیر نے، جب معیر نے ارادہ نہ کیا ہو ان میں سے ہر ایک کے ذریعے ہبہ کا، دو لفظ ہے نا، منحتک اور
حملتو کا, ان دونوں سے جب اس نے ہبہ کا ارادہ نہ کیا ہو تو اس کا جملے کا تعلق دونوں سے ہے, کیونکہ میں نے بتایا ان دونوں سے ہبہ بھی ہو سکتا ہے اور عاریت بھی ہو سکتی ہے. تو جب ان دونوں سے اس نے ہبہ کا ارادہ نہیں کیا ہوگا تو اس سے کیا واقع ہوگی؟ عاریت واقع ہوگی. وَأَخْدَمْتُ هَذَا الْعَبْدَ, اور میں نے بطور خدمت کے دے دیا تجھے یہ غلام, یہ بھی عاریت کا ہے. وَدَارِي لَكَ سُكْنَا, داری لکا میرا گھر آپ کے لیے ہے, سکنا بطور رہائی. بھئی اگر صرف یہ کہتا داری لکا میرا گھر آپ کا ہوا تو یہ تو مالک بنا دیا, لیکن آگے اس نے کیا لفظ جوڑ دیا؟ سکنا. داری لکا سکنا میرا گھر آپ کے لیے ہے بطور رہائش, کے معلوم ہوا صرف رہائش کا مالک بنا رہا ہے, گھر کا مالک نہیں بنا رہا. وہ داری لکا عمرا سکنا, اور میرا گھر آپ کے لیے ہے عمر بھر سکنا بطور رہائش. بھائی عمرہ گزرا تھا بھائی پیچھے ابو آپ کے اندر, بھائی عمرہ کس کو کہتے ہیں؟ کسی کو کوئی چیز عمر بھر کے لیے دینا, تو یہ بھی گھر اس کو عمر بھر کے لیے دے رہا ہے, لیکن کیا گھر کا مالک بنا رہا ہے یا سکنا صرف اس کی رہائش کا مالک بنا رہا ہے؟ وللمعیر ان یرجع فی العاریۃ متی شاء. اچھا بھائی آپ مجھ سے میری گاڑی مانگ کر لے گئے استعمال کے لیے, گاڑی مانگ کر لے گئے, تو آپ مالک کے لیے یعنی معیر کے لیے جائز ہے جب چاہے اپنی چیز کے اندر رجوع کر لے کہ لاؤ بھائی میری گاڑی اب مجھے دے دو, مجھے بھی ضرورت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ولیل معیر ان یرجع فی العاریۃ متی شاء, اور معیر کے لیے جائز ہے کہ وہ رجوع کرے عاریت میں جب وہ چاہے. والعاریت امانت فی ید المستعیر, اور عاریت امانت ہوتی ہے مستعیر کے قبضے میں. ان ہلاک من غیر تعد لم یضمن, اگر ہلاک ہوئی بغیر کسی زیادتی کے تو وہ ضامن نہیں ہو. لم یضمن المستعیر, اگر بغیر زیادتی کے ہلاک ہوئی تو مستعیر ضامن نہیں ہوگا. ولیس للمستعیر ان یجیر ما استعارہ. اچھا بھائی بھائی عاریت جو چیز بطور عاریت کے لیے ہو آگے اسے کرائے پر دینا جائز نہیں. آپ میرے سے گاڑی لے گئے کہ مجھے چاہیے استعمال کے لیے بھائی کوئی کام ہے, اور آگے جا کر آپ نے کرائے پر گاڑی دینا شروع کر دی, نہیں بھائی یہ آپ کے لیے جائز نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ کوئی بھی چیز اپنے برابر کو نہیں شامل ہوتی تو اپنے سے اعلیٰ کو بطریق اولا شامل نہیں ہوتی, اپنے برابر کو شامل نہیں ہوتی تو اپنے سے اعلیٰ کو بطریق اولا شامل. میں نے آپ کے پاس ایک چیز امانت کے طور پر رکھوائی, آپ آگے کسی کے بعد بطور امانت کے رکھوا سکتے ہیں؟ آپ نے ابھی پڑھا, اگر آپ نے آگے کسی کے بعد بطور امانت کے رکھوائی تو آپ پر کیا آ جائے گا؟ زمان آ جائے گا. امانت تو امانت کے مثل ہے. دیکھو اس کا میں نے آپ کو ایک کام کے لیے وکیل بنایا, جاؤ میرے لیے گاڑی خرید کر لاؤ, آگے آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی اور کو وکیل بنائے کہ جاؤ تم کیا کرو گاڑی. حالانکہ وکالت وکالت کی مثل ہے, میں نے بھی وکیل بنایا, آگے آپ بھی کیا بنانا چاہتے ہیں؟ وکیل. تو یہاں ایک وکالت کے اندر آگے دوسری وکالت کی اجازت نہیں. ہاں اگر اجازت دی ہو پھر الگ بات. تو چیز میں چیز اپنے مثل کو نہیں شامل ہوتی, یعنی اپنے مثل کی اس میں اجازت نہیں ہوتی تو اپنے سے اعلیٰ کی تو بطریق اولا اجازت نہیں ہوگی. تو یہاں پر مولانا یہاں پر جب آپ بتائیے عاریتن کوئی چیز دینا یہ اوپر ہے زیادہ یا کرائے پر دینا اوپر ہے؟ کرائے پر دینا اوپر ہے, اس لیے کہ عاریت میں تو عوض نہیں ہوتا, کرائے میں تو باقاعدہ کیا ہے اس کا عوض بھی ملتا ہے. نیز عاریت میں تو جب چاہے رجوع کر سکتا ہے, کرائے کے اندر تو ایک دفعہ جب عقد کر لیا تو عقد کیا ہو جاتا ہے؟ لازم ہو جاتا ہے, اسے بغیر کسی عذر کے بغیر توڑ بھی نہیں سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَيْسَ لِلْمُسْتَعِيرِ أَنْ يُجِيرَ مَا اسْتَعَارَهُ, اور جائز نہیں ہے مستعیر کے لیے کہ وہ کرائے پر دے دے ما اس چیز کو استعارہ جو اس نے عاریتاً لی ہے. فَإِنْ آجَرَهُ فَحَلَقَ زَمِينَ, اگر اس نے کرائے پر وہ چیز دے دی فَحَلَقَ پس وہ چیز ہلاک ہوئی زمینہ تو اس پر زمان تو یہ ضامن ہوگا.
وله ان يعيره اذا كان. اچھا بھائی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بھائی آپ میرے سے گاڑی لے کر گئے ہیں عاریت کے طور پر, کیا یہ گاڑی آگے آپ کسی اور کو بطور عاریت کے دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ تو یاد رکھو تفصیل مسئلہ یہ ہے, اگر تو معیر نے متعین کیا تھا میری چیز آپ ہی نے استعمال کرنی ہے, کسی اور نے استعمال نہیں کرنی, یہ میری گاڑی ہے آپ ہی چلانا, کسی اور کو اس کو چلانے کی اجازت نہیں, پھر تو اجازت نہیں ہے مولانا, کسی اور کو آگے عاریتن آپ نہیں دے سکتے. لیکن اگر اس نے کسی قسم کی قید نہیں لگائی معیر نے, تو پھر دیکھو اس کی چیز کس قسم کی ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں کہ استعمال کرنے والے کے بدلنے سے اس پر کوئی اثر نہیں پڑتا, اور بعض چیزیں ایسی ہیں کہ استعمال کرنے والے کے بدلنے سے اس چیز پر اثر پڑتا ہے. اس چیز پر کیا ہوتا ہے؟ تو اگر ایسی چیز ہے کہ جس میں استعمال کرنے والا بدلے بھی تو بھی کوئی اثر نہیں پڑتا, تو آگے آپ کے لیے بھی جائز ہے, آپ آگے کسی اور کو بطور عاریت کے دے سکتے ہیں. اور اگر ایسی چیز ہے کہ جہاں فرق پڑتا ہے تو پھر آگے کسی اور کو بطور عاریت کے دینا جائز نہیں. تفصیل سمجھ میں آئی؟ اگر مالک نے کیا کیا تفصیل کر دی کہ کسی اور کو نہیں دینی, تو پھر تو سرے سے جائز ہی نہیں. اور اگر مالک نے تفصیل نہیں کی تو پھر دیکھو کہ یہاں استعمال کرنے والا بدلے تو چیز پر اثر پڑتا ہے اثر نہیں. دیکھو مثلاً بھائی آپ میرے سے گدا لے گئے, آپ نے اس پر 10 قفیز گندم لے کر جانے ہیں یہ کراچی تک. بھائی کہاں تک؟ کراچی. اب آپ اس پر اپنے 10 قفیز لا دیں یا زید کے حوالے کر دیں, وہ اپنے 10 قفیز لاد کر لے جائے, کوئی فرق پڑے گا؟ کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو یہ دیکھو ایسا فیل ہے, چاہے ایک کرے چاہے دوسرا کرے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور ایک ہے آپ سواری کے لیے لے گئے گدے کو, بھائی آپ نے کہا یہ میں نے کراچی تک گدے پر جانا ہے, بھائی میں نے گدا آپ کے حوالے کر دیا. اب سواری تو مختلف ہے بھائی, آپ ایک ہفتہ بھی گدے پر سواری کریں بھائی گدے پر کوئی اثر نہیں پڑتا, لیکن زید ایک دن سواری کرے تو ایک ہفتے تک گدا اٹھنے کے قابل نہیں رہتا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو دیکھا, تو یہاں دیکھو فرق پڑ رہا ہے بھائی. یا مثلا کپڑے لے گئے تھے, آپ کپڑے پہنتے ہیں, مجھ سے ایک سوٹ لے گئے بھائی کہ فلاں میں نے فلاں جگہ شادی پہ جانا ہے سوٹ مجھے دے دیں, میں نے سوٹ دے دیا آپ کو. اب آپ سوٹ پہنتے ہیں بڑی نفاست سے احتیاط سے اس کو استعمال کرتے ہیں, لیکن ہر شخص تو اس طرح نہیں کرتا بھائی, کوئی اور پہنے گا تو پتہ نہیں وہ کس طرح استعمال کرے گا, بھائی خیال ہی نہیں رکھے گا. تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ استعمال کرنے والے کے بدلنے سے اثر پڑتا ہے, بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ استعمال کرنے والے کے بدلنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو گاڑی بھی اسی طرح ہے بھائی, ایک چلانے والا کیسے چلاتا ہے؟ اچھے احتیاط سے چلاتا ہے, اچھے طریقے سے. دوسرا شخص چلاتا ہے وہ احتیاط سے نہیں چلاتا, تو انجن وغیرہ ہر چیز کو نقصان پہنچتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اور تو جائز ہے مولانا, جن چیزوں میں فرق نہیں پڑتا ان میں جائز ہے. اس لیے کہ عاریت کس کو کہتے تھے؟ منافع کا مالک بنا دیتے ہیں آپ دوسرے کو, جب مالک بنا دیا تو اسے اختیار ہے کہ نہیں اختیار, آگے وہ کسی اور کو بھی کیا کر سکتا ہے اب ان کا مالک بنا سکتا ہے. لیکن بات وہی ہے کہ نقصان کسی قسم کا نہ ہوتا ہو چیز میں, پھر بے شک بنائے مالک, اگر ہوتا ہے تو پھر مالک بنانے کی آگے اجازت جی. یعنی بطور عاریت دینے کی اجازت نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی. تو کہتے ہیں وَلَهُ أَن يُعِيرَهُ, اور مستعیر کے لیے جائز ہے أَن يُعِيرَهُ کہ آگے وہ چیز بطور عاریت کے دے دے, اِذَا كَانَ الْمُسْتَعَارُ مِمَّا, اگر مستعار ان چیزوں میں سے ہو, لَا يَخْتَلِفُ بِاخْتِلَافِ الْمُسْتَعْمِلِ کہ جو بدلتی نہ ہو استعمال کرنے والے کے بدلنے سے, وَعَارِيَةُ الدَّرَاهِمِ وَالدَّنَانِيرِ وَالْمَكِيلِ وَالْمَوْزُونِ قَرْضٌ. موزون زال کے ساتھ لکھا ہوا ہے, زا ہاں زا ہونی چاہیے بھائی میری کتاب میں زال کے ساتھ.
اچھا بھائی دراہم دنانیر مکیل اور اسی طرح کوئی بھی مکیلی چیز ہو یا موزون موزون ہو یہ بطور عاریت کے کسی کو دیں تو یاد رکھیے یہ قرض ہے یہ عاریت نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ آپ مجھ سے 100 درہم لے گئے کہ بطور عاریت کے دے دو, یہ 100 دینار لے گئے, یہ تو تھے درہم و دینار. مکیلی چیز لے گئے آپ 100 من گندم لے گئے بطور عاریت کے, یا وزنی چیز آپ 100 من چینی لے گئے مجھ سے بطور عاریت کے. یاد رکھنا یہ عاریت نہیں ہے, یہ قرض ہے. یہ کیا ہے بھائی؟ کیا معنی قرض ہے بھائی؟ عاریت کیوں نہیں قرار دیتے اسے؟ وجہ یہ بھائی, عاریت میں چیز کے منافع کا مالک بنایا جاتا ہے اور بعد میں وہی چیز اسی طرح واپس کر دی جاتی ہے. آپ بتائیے, آپ میرے سے درہم لے کر گئے ہیں, آپ ان درہموں سے کوئی نفع اٹھا کر پھر یہی درہم مجھے واپس کر سکتے ہیں بھائی؟ ان کا تو نفع ہی تب ہوگا جب آپ ان کو خرچ کریں گے, اور جب خرچ کریں گے تو آپ کے ہاتھ سے نکل گیا, واپس نہیں کر سکتے. گندم لے کر گئے ہیں بھائی, مکیل ہے, معافی جانے والی چیز ہے, اس کا تو نفع ہی ہے کہ آپ اس کو کیا کریں, کھا لیں. جب کھائیں گے تو آپ وہی گندم واپس ہو سکتی ہے, تو یہاں تو نفع. اسی طرح چینی اب وہ کھائیں گے تو پھر کیا ہوگا, اس کا نفع ہوگا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ ان کا نفع اس طرح ہوتا ہے کہ ان کی عزات ہی کیا ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. کیا ہو جاتی ہے؟ ان کی عین کو ہی ختم کرنا پڑتا ہے, ان کے بغیر ان کا کوئی نفع ہی نہیں. لہذا اور عاریت میں تو عین کو نہیں ختم کرنا ہوتا. گاڑی آپ مجھ سے لے کر گئے, عین گاڑی کو ختم نہیں کرنا, صرف اس کے منافع استعمال کریں, پھر عین کو کیا کریں, واپس پہنچا دیں. اور ان چیزوں میں ایسا نہیں. لہذا ان کے اندر یہ چیزیں اگر عاریت کے طور پر بھی دی جائیں, یہ عاریت نہیں ہے بلکہ کیا ہیں؟ قرض ہیں. اور فائدہ یہ بھائی کہ اب ہم نے اس کو عاریت نہیں قرار دیا, قرض قرار دیا, تو اب ان کا زمان آئے گا. کیا آئے گا؟ یعنی ان کو کھاؤ استعمال کرو جو مرضی کرو, ان کا مثل دینا پڑے گا, مثل دینا پڑے گا. اور عاریت میں تو زمان نہیں آتا تھا, وہ تو کیا چیز وہ کیا ہوتی تھی؟ امانت ہوتی. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو کہتے ہیں وعاریت الدراہم والدنانیر والمکیل والموزون قرض, اور دراہم دنانیر مکیل اور موزون کی عاریت جو ہے یہ قرض ہے. وَإِذَا اسْتَعَارَ أَرْضًا لِيَبْنِيَ فِيهَا أَوْ يَغْرِسَ جَازَ. بھئی ایک آدمی دوسرے سے عاریتن زمین لیتا ہے کہ میں اس میں, مجھے اپنی زمین عاریتن دے دو, میں اس میں بلڈنگ کھڑی کرنا چاہتا ہوں, تعمیر کرنا چاہتا ہوں کوئی چیز بھائی, یا مجھے اپنی یہ زمین دو عاریت کے طور پر, میں اس میں باغ لگانا چاہتا ہوں, تو کیا یہ دینا جائز ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی, عاریت کے طور پر کسی کو زمین دینا کہ وہ اس میں تعمیر کر لے یا اس کے اندر کوئی باغ لگا لے, ایسا کرنا جائز. اچھا پھر بھائی اس میں رجوع کب کر سکتا ہے؟ اپنی زمین واپس ضرورت پڑ گئی تو لے سکتا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی, اس کی زمین ہے, جب چاہے اس سے واپس لے لے, جب چاہے واپس لے. لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی وقت متعین نہ کیا ہو. اس نے بلڈنگ بنانے کے لیے لی تھی اور کیا کہا تھا, 1 سال تک کے لیے مجھے دے دو. میں نے کہا تھا ٹھیک ہے لے لو, 1 سال تک کے لیے بلڈنگ بناؤ یا باغ لگاؤ جو مرضی. تو اب سال سے پہلے میں اسے اگر کہتا ہوں کہ اپنی بلڈنگ اکھاڑو یا باغ اکھاڑو, تو اس صورت میں مجھے زمان دینا پڑے گا. میری وجہ سے اس کو کیا کرنا پڑ رہی ہے, اپنی بلڈنگ گرانا پڑ رہی ہے. تو جو کمی آئے گی, مثلا کھڑی بلڈنگ ہے, تیار کھڑی بلڈنگ 5 لاکھ کی ہے, گرانے کے بعد ملبہ کتنے کا رہتا ہے؟ صرف 2 لاکھ کا رہ جاتا ہے. تو کتنا نقصان ہوا؟ 3 لاکھ کی کمی آئی. تو یہ مجھے زمان دینا پڑے گا. یہ کب ہے؟ جب کہ کیا کیا ہو, وقت متعین کیا ہو, اور وہ وقت سے پہلے کیا کہے, میری زمین خالی کرو. اور اگر کوئی وقت متعین نہیں کیا, پھر جب مرضی خالی کروا لے, اس صورت میں کوئی زمان نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا اسْتَعَارَ أَرْضًا لِيَبْنِيَ فِيهَا أَوْ يَغْرِسَ جَازًا. اور اگر کس نے عاریتن کی زمین لی تاکہ اس کے اندر تعمیر کرے یا درخت بو دے, جازا, تو یہ جائز ہے. وَلِلْمُعِيرِ أَنْ يَرْجِعَ عَنْهَا, اور معیر کے لیے یعنی عاریتن دینے والے کے لیے جائز ہے کہ وہ رجوع کر لے اس سے. وَيُكَلِّفَ قَلْعَ الْبِنَاءِ وَالْغَرْسِ, اور اسے مُكَلِّفَ وَيُكَلِّفَهُ,
اور اسے یعنی مستعیر کو مکلف بنا دے کس چیز کا؟ قلع البناء والغرس، اس عمارت اور درختوں کے اکھاڑنے کا مکلف بنائے کہ یہ چیزیں اپنی اکھاڑو اور لے جاؤ، میری زمین واپس کرو. فَإِن لَّمْ يَكُن وَقْتَ الْعَارِيَةِ فَلَا زَمَانَ عَلَيْهِ، پس اگر اس نے موقت نہیں کیا تھا یعنی وقت کی قید نہیں لگائی تھی عاریت کے اندر، فَلَا زَمَانَ عَلَيْهِ، تو اس پر زمان بھی نہیں ہے. وَإِن كَانَ وَقْتَ الْعَارِيَةِ، اور اگر اس نے کیا کیا تھا، وقت متعین کیا تھا عاریت کا، وَرَجَعَ قَبْلَ الْوَقْتِ، اور رجوع کر لیا اس نے وقت سے پہلے ہی، تو زَمِنَ الْمُعِيرُ لِلْمُسْتَعِيرِ مَا نَقَصَ مِنَ الْبِنَاءِ وَالْغَرْسِ بِالْقَلْعِ، تو زامن ہوگا معیر مستعیر کے لیے وہ جو کمی آئی ہے عمارت کے اندر اور درختوں کے اندر، بِالْقَلْعِ اکھاڑنے کی وجہ سے اس کا زامن ہوگا. سورت ساروں کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَأُجْرَةُ رَدِّ الْعَارِيَةِ عَلَى الْمُسْتَعِيرِ، عاریت واپس کرنے کی اجرت کس پر ہے بھائی؟ بھائی دیکھو، آپ مجھ سے کوئی ایسی چیز لے گئے تھے جس کا کافی وزن تھا، اپنے آپ بطور عاریت کے لے گئے تھے، اور وہ چیز جب استعمال کر لی، آپ کی ضرورت پوری ہوئی، اب وہ چیز آپ کے پاس گھر میں پڑی ہے، آپ معیر کو کہتے ہیں آؤ بھائی اپنی چیز اٹھا کر لے جاؤ. معیر کہتا ہے بھائی میرے پاس گھر سے آپ لے کر گئے تھے، مجھے وہیں پہنچاؤ، یہ کیا معنی ہوا میں اس پہ خرچہ کر کے یہاں تک لاؤں؟ تو اس کے واپس پہنچانے پر خرچہ آتا ہے، یہ خرچہ کس پر ہوگا، معیر پر یا مستعیر پر؟ کہتے ہیں بھائی فائدہ کس کا تھا قبضے میں؟ مستعیر کا، تو واپس کرنے کا خرچہ بھی کیونکہ مستعیر کے ذمہ واجب ہے، وہ چیز لے کر گیا تو واپس بھی لوٹا ہے، تو اب جو خرچہ آئے گا وہ بھی اسی پر آئے گا. کہتے ہیں یہ معنی ہے اجرت رد العاریت علی المستعیر، اور عاریت کو لوٹانے کی اجرت جو ہے مستعیر پر ہے. وہ اجرت رد العین المستاجرت علی الموجر، اچھا بھائی ایک آدمی دوسرے سے کرائے پر کوئی گاڑی لے گیا، بھائی گاڑی نہیں کوئی اور چیز لے لیں فرض کریں، کوئی برتن وغیرہ لے گیا بھائی کرایہ پر، اور ضرورت پوری ہوئی، اب اس نے مستاجر نے مجیر سے کہا، جس یعنی جو کرایہ پر لے کر گیا تھا اس نے کہا کس سے، مالک سے کہا کہ اپنے برتن اٹھا کر لے جاؤ. اب برتن واپس پہنچانے پر خرچ آتا ہے بھائی، کوئی گاڑی وغیرہ کروانا پڑے گی یا کچھ زیادہ برتن ہے، تو یہ خرچہ کس پر ہے؟ کہتے ہیں اس قبضے میں جس کا نفع تھا خرچہ بھی اسی پر ہے. اور کس کا نفع تھا؟ کرائے پر دینے والے کا نفع تھا. بھائی وہ کس لیے بیٹھا ہے؟ اپنے نفع کے لیے تو بیٹھا ہے، چیز کرائے پر کس لیے دے رہا ہے؟ اپنے نفع کے لیے بھائی. تو نفع کس کا تھا؟ مجیر کا نفع تھا، لہذا واپس لے جانے کی اجرت کس پر ہے؟ مجیر یعنی جو کرایہ پر دینے والا ہے. آپ کہیں گے مستاجر کا بھی تو فائدہ تھا، اس نے برتنوں سے فائدہ اٹھایا یا نہیں اٹھایا؟ بھائی ٹھیک ہے چلو یوں کر لو، فائدہ دونوں کا ہے، لیکن کس کا فائدہ قوی ہے؟ مجیر کا، اس لیے کہ مستاجر نے منافع اٹھائے، اور منافع ختم ہو گئے یا نہیں ہو گئے؟ ختم ہو گئے. اور مجیر نے جو کیا نفع اٹھایا، پیسے ملے، اور پیسے تو ابھی بھی باقی ہیں اس کے پاس، سمجھ میں آیا؟ تو کس کے منافع زیادہ قوی ہوئے؟ مجیر کے، لہذا اس کے ذمے ہیں. یہ معنی ہے اجرت رد العین المستاجرہ علی المجیر، اور عین مستاجرہ یعنی کرائے پر لی ہوئی چیز کی واپس کرنے کی اجرت جو ہے مجیر پر ہے، یعنی کرائے پر دینے والے پر ہے. وہ اجرت رد العین المغصوبتی علی الغاصب، بھئی ایک آدمی نے دوسرے کی کوئی چیز غصب کی، زبردستی چھین کر اٹھا کر لے گیا، اب اس چیز کو واپس لانے پر خرچہ ہوتا ہے، تو یہ واپس لوٹانے کا خرچہ کس پر ہوگا بھائی؟ غاصب پر، کیونکہ غاصب پر واجب ہے کہ مالک کی چیز کو اس تک پہنچائے بھائی. تو اور نیز فائدہ بھی کس کا تھا؟ غاصب قبضہ کیا تھا وہ فائدہ اٹھانے کے لیے. وہ اجرت رد العین المغصوبتی علی الغاصب، اور غین عین مغصوبہ یعنی وہ چیز جو غصب کی گئی تھی اس کو واپس لوٹانے کی اجرت غاصب پر ہے. وہ اجرت رد العین المودعتی علی المودع، بھائی میں نے ایک آدمی کے پاس کوئی چیز بطور امانت کے رکھوائی تھی، آپ وہ امانت بھی اس کا وزن ایک جگہ سے دوسری جگہ لے پہنچانے میں،
آپ اس امانت کو واپس مالک تک پہنچانے پر جو خرچہ ہے یہ خرچہ کس پر آئے گا؟ مالک پر آئے گا یا جس کے پاس یا وہ جو امین ہے اس پر آئے گا؟ قبضے میں نفع کس کا تھا؟ مالک کا، کہ اس کی چیز کی حفاظت ہو رہی تھی امین کے پاس بھائی، تو لہذا جس کا نفع تھا اجرت رد بھی اسی پر ہے. یہ معنی ہے اجرت رد العین المودعہ علی المودیع، اور وہ چیز جو بطور امانت کے رکھوائی گئی تھی اس کو واپس لوٹانے کی اجرت مودیع پر ہے، یعنی امانت رکھوانے والے پر ہے. وَإِذَا اسْتَعَارَ دَابَّةً، اچھا صورت یہ ہے میں ایک آدمی سے جانور لے گیا بھائی عاریتن، اس کا گھوڑا میں عاریتن لے گیا بھائی. اچھا بھائی سواری کے بعد اب میں نے واپس گھوڑا لے کر پہنچا، مالک تو مجھے ملا نہیں، میں گیا گھوڑے کو اس کے استبل میں باندھ کر آ گیا، تو کیا اب میں زمان سے، کیا اب گھوڑا ہلاک ہو جائے تو مستعیف پر زمان آئے گا یا نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں بھائی مستعیف پر زمان نہیں آئے گا، وہ بری ہے بھائی، اس نے مالک کے حوالے نہیں کیا بھائی، اس پر تو زمان آنا چاہیے. کہتے ہیں بھائی یوں سمجھا جائے گا اس نے مالک کے حوالے کر دیا ہے، اس لیے کیونکہ اگر مالک کے حوالے میں کر دیتا تو مالک نے بھی لے جا کر کہاں باندھنا تھا؟ اپنے استبل میں ہی باندھنا تھا، تو میں نے بھی وہیں پر لے جا کر باندھ دیا، تو کوئی اس کے حوالے کر دیا، لہذا آپ اس صورت میں زمان نہیں آئے گا. یہ معنی ہے وَإِذَا اسْتَعَارَ دَابَّةً، اور جب کس نے عاریتن کوئی جانور لیا، فَرَدَّهَا إِلَىٰ اسْتَبْلِ مَالِكِهَا، پس اس کو واپس کر دیا اس کے مالک کے استبل کی طرف، فَحَلَكَ، پس وہ ہلاک ہوا جانور، لَمْ يَزْمَن، تو اس پر زمان نہیں آئی. وَإِنِ اسْتَعَارَ عَيْنًا وَرَدَّهَا إِلَىٰ دَارِ الْمَالِكِ وَلَمْ يُسَلِّمْهَا، صورت یہ بھائی ایک آدمی نے دوسرے سے کوئی چیز عاریتن لی اور پھر واپس لایا تو مالک نہیں ملا، اس کے گھر میں دے دی، کیا کیا گھر میں وہ چیز دے دی، تو کیا آپ وہ چیز ہلاک ہو جائے تو اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کیونکہ اس نے تو مالک کے سپرد نہیں کیا بلکہ کہاں دیا؟ اس کے گھر میں. کہتے ہیں بھائی عرف میں اسی طرح ہوتا ہے کہ کوئی چیز لی جائے تو کیا مالک نہ بھی ہو تو کیا کر لیا جاتا ہے، اسی کے گھر چیز پہنچا دی، تو یہ گویا اس کے حوالے کر چکا ہے، لہذا کسی قسم کا کوئی زمان نہیں ہے. عموماً اسی طرح چیز واپس کی جاتی ہے گھر پہنچا کر بھی بھائی. تو یہ مانا بھائی استعار عین وردھا الى دار المالک، اور کس نے عاریتن کوئی چیز لی اور واپس لوٹایا اس کو گھر مالک کے گھر تک، ولم یسلمها الیہ، اور مالک کے حوالے نہیں کیا، لم یضمن، تو ضامن نہیں ہوگا. تیسری صورت بھائی میں نے ایک آدمی کے پاس بطور امانت کی ایک چیز رکھوائی تھی بھائی، وہ امانت واپس لے کر آیا مجھے دینے کے لیے، میں گھر پہ نہیں ملا، وہ میرے گھر والوں کے حوالے کر کے چلا گیا، وہ چیز ہلاک ہو گئی، کیا اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں زمان آئے گا. کیا ہے بھائی یہ کیا وجہ ہے؟ آپ نے عاریت میں کہا تھا زمان نہیں آئے گا اور ودیعت میں کہہ رہے ہیں زمان آئے گا. کہتے ہیں بھائی فرق ہے دونوں کے اندر بھائی، ودیعت تو امانت میں نے جب اس شخص کے پاس رکھوائی معلوم ہوا میں اپنے گھر والوں پر بھی اس سلسلے میں اعتماد کرنے پر تیار نہیں تھا، اسی لیے میں نے اس کے بطور امانت کے رکھوائی ہے، لہذا اب وہ لا کر گھر والوں کے حوالے کرتا ہے تو یہ تو مالک کے حوالے کرنا نہ پایا گیا، لہذا اب کیا آئے گا؟ اگر ہلاک ہو جائے تو اس پر زمان آئے گا. فرق سمجھ میں آیا؟ وَإِن رَدَّ الْوَدِيَعَةَ إِلَىٰ دَارِ الْمَالِكِ وَلَمْ يُسَلِّمْهَا إِلَيْهِ زَمِينًا، اور اگر کس نے واپس کی ودیعت مالک کے گھر کی کو، وَلَمْ يُسَلِّمْهَا إِلَيْهِ، اور مالک کے وہ امانت سپرد نہ کی، زمینہ، تو وہ کیا ہوگا؟ زامن ہوگا. واللہ اعلم. چلیے بس، وَنَا هَذَا هُوَ الْمَرَامُ. اللہ اعلم بِحَقِيقَةِ الْكَلَامِ.